إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. پچھلے جمعے کو نماز اور عقیدہ توحید سے متعلق میں نے کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کی تھیں. نماز میں جو دعائیں ہم پڑھتے ہیں، جو دعائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہیں، وہ دعائیں اجر و ثواب اور بخشش طلب کرتی ہیں، اسی کے ساتھ ہمیں عقیدہ توحید بھی سکھاتی ہیں. بیان کیا جاتا ہے، کچھ لوگ یہ سوال کرتے ہیں، جیسے آپ جب دیکھیے توحید کی بات کرتے ہیں آخر کیوں؟ تو یہ بات سمجھ لیجئے کہ توحید بنیاد ہے اسلام کی، اور تمام انبیاء کی دعوت دعوت توحید ہی تھی. ہر نبی نے اپنی امت کو سب سے پہلے توحید کا سبق پڑھایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 23 سالہ دور نبوت میں اپنی امت کے افراد کو جہاں زندگی گزارنے کے احکام و مسائل بتائے، وہاں ہمیشہ توحید کی تعلیم دی. جو دعائیں آپ نے سکھائیں ان سے ہمیں توحید کا درس ملتا ہے، اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں. اور یہ بات بھی ذہن میں رہنی چاہیے کہ جو لوگ عقیدہ توحید بیان نہیں کرتے ہیں، لوگوں کو توحید کی طرف نہیں بلاتے، لوگوں کو توحید کا مفہوم نہیں سمجھاتے، ان کی دعوت حقیقت میں خالص اسلامی دعوت نہیں ہے. ان کے منہج میں، ان کے مسلک میں بہت بڑی کمی ہے، جو ایسی کمی ہے جسے کل قیامت کے دن اس کی جواب دہی کرنی ہوگی. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک تمام اہل حق، حق پر چلنے والے لوگ گاہے بگاہے توحید کو بیان کرتے رہے اور لوگوں کے دلوں میں توحید کا چراغ جلاتے رہے، شرک کے اندھیرے کو مٹاتے رہے. آج بھی آپ دیکھیں امت میں ایک بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جو عملی طور پر شرک میں مبتلا ہیں، اعتقادی طور پر بھی شرک میں مبتلا ہیں،
उन्हें कौन तौहीद सिखाएगा, उन तक कौन तौहीद का पैगाम पहुंचाएगा। तो यही जुमे के दिन के खुतबात, यही मिंबर एक बड़ा स्टेज है तौहीद की दावत का, अल्लाह ताला की वहदानियत को समझाने का, तौहीद की बारीकियों को और उसके मसाइल को बताने का। इसलिए थोड़े थोड़े वक्फे के बाद तौहीद को बयान किया जाता है कि लोगों के जहन में अकीदे तौहीद जिंदा रहे, उन्हें मालूम रहे कि हम तौहीद परस्त हैं, मुवहिद हैं और हमें शिर्क से बचना है। शिर्क हमारे माशरे में मुख्तलिफ रास्तों से दाखिल होता है और हदीस में शैतान के बारे में कहा गया है कि वो इंसान की रगों में ऐसे दौड़ता है जैसे खून दौड़ता, और शैतान का काम यही है कि वो हमें तौहीद से हटाकर शिर्क पर लगा दे और शिर्क को तौहीद बनाकर, इस्लाम बनाकर पेश करे और हम उसके झांसे में आ जाएं। यही उसकी पूरी कोशिश है, पूरी ताकत इसी पर उसने लगाई हुई है, जो हमारा अजली दुश्मन है, यानी हमेशा से दुश्मन है। इसलिए मेरे भाइयों, तौहीद को समझना चाहिए, सीखना चाहिए, जानना चाहिए और थोड़े थोड़े वक्फे से तौहीद के बारे में मालूमात करते रहना चाहिए कि ये बुनियादी अकीदा है, इसके बगैर कोई अमल काबिल कबूल नहीं है। एक आदमी तौहीद से दूर है और शिर्क के करीब है, वो नमाज पढ़े, रोजा रखे, हज करे, ज़कात दे, सदका तो खैरात करता रहे, बेकार है, कुछ भी नहीं, सारे अमल इकारत हैं, कोई भी अमल अल्लाह ताला के यहां काबिल कबूल नहीं है। इसलिए तौहीद बुनियाद है और इसीलिए इसको बयान किया जाता है। मैंने नमाज का जिक्र किया था, नमाज की दुआओं का जिक्र किया था। रुकू में इंसान अपनी कमर को झुका लेता है और अल्लाह ताला के सामने इस पोजीशन में होता है कि जो पोजीशन वो किसी बंदे के सामने इख्तियार नहीं कर सकता। कोई भी इंसान इंसान के सामने रुकू की हालत में हो तो ये शिर्क है। किसी की ताजीम में, किसी की तकरीम में, किसी की इज्जत करने में उसके आगे झुक जाए, रुकू की पोजीशन इख्तियार कर ले तो वो शिर्क का मर्तकब हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज सिखाई और नमाज का एक रुकन है रुकू। रुकू में क्या दुआएं सिखाई हैं, मुख्तलिफ दुआएं हैं, सुभानकल्लाहुम्म रब्बना व बिहम्दिक अल्लाहुम्म अग़फिरली, सुब्हान कुद्दूस रब्बिल मलाइकति व रूह, सुभान रब्बिल अज़ीम, ये दुआएं हैं रुकू में पढ़ने की। ये दुआएं हमें तौहीद सिखाती हैं कि जब आदमी रुकू की पोजीशन में होता है तो अपने परवरदिगार को, अपने रब को, अपने अल्लाह को पुकारता है, सुभानकल्लाहुम्म रब्बना व बिहम्दिक, तमाम तर तारीफें तेरे ही लिए हैं, तेरी जात बेऐब है, तमाम अयूब से पाक तेरी जात है, ऐ हमारे रब, अल्लाहुम्म अग़फिरली, ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे। अल्लाह की तस्बीह और तहमीद, अल्लाह ताला की बड़ाई और खूबियां बयान करके बंदा अपने लिए उससे मगफरत की दुआ करता है। कितना बड़ा मकाम है एक नमाजी का जब वो रुकू की हालत में होता है। इसी तरह जब आदमी रुकू से खड़ा होता है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया, कहो समी अल्लाहु लिमन हमीदा,
ایک چھوٹا سا جملہ ہے لیکن اس کا مفہوم اس کا معنی بڑا وسیع ہے. سمی اللہ لمن حمدہ, اللہ نے اس بندے کی بات سن لی جس نے اس کی تعریف بیان کی. اللہ اکبر. ربنا لک الحمد, اے ہمارے رب تمام تر تعریفیں تیرے ہی لیے ہیں. حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی, بہت ساری حمد و ثنا تیرے ہی لیے ہیں, تمام پاکیاں تیرے ہی لیے ہیں. تو اللہ رب العالمین کی صفات, اس کی پاکی, اس کی بڑائی, اس کی تحمید, اس کی تسبیح بندہ اپنی زبان سے ادا کرتا ہے. اب کوئی درمیان میں نہیں ہے, اللہ اور بندے کا تعلق ہے, اللہ اور بندے کا تعلق, کنیکشن جڑا ہوا ہے. اور غلام آقا کو پکار رہا ہے, بندہ اپنے معبود کو پکارتا ہے, پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جاتا ہے. اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, میں نے اس کا ذکر کر چکا ہوں. سجدے کی حالت میں بندہ اپنے سر کو, اپنی پیشانی کو, اپنی ناک کو زمین پر رکھ دیتا ہے. یہ سب سے بڑا مقام ہے نماز کا, اس سے بڑا کوئی مقام نہیں ہے. اور یہ عبدیت کا بھی سب سے بڑا مقام ہے. ایک بندہ اس نے انتہا کر دی, اخیر ہو گیا, اب اس کے آگے کچھ نہیں ہے, کہ اس نے اپنے مالک کے, اپنے آقا کے, اپنے خالق کے سامنے زمین پر سر رکھ دیا, ناک رکھ دی. اور یہی عبدیت ہے. یہ پوزیشن کسی بندے کے سامنے ایک مسلمان اختیار نہیں کر سکتا, نہ کسی قبر کے سامنے, نہ کسی پیر کے سامنے, نہ کسی زندے کے, نہ مردے کے. اگر یہ پوزیشن کسی غیر کے سامنے اختیار کر لی تو یہ شرک ہے. کیوں؟ کہ یہ تو نماز کا ایک رکن ہے سجدہ. مکمل نماز, نماز کی تمام حرکات, نماز کے تمام ارکان کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, بلا شبہ میری نماز مکمل نماز کا ذکر ہے. سجدہ نماز کا ایک رکن ہے, کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی, میری زندگی, میری موت, میرا مرنا, میرا جینا, میرے جملہ عبادات, للہ رب العالمین, رب العالمین ہی کے لیے ہیں. تو تمام جہانوں کا رب ہے, پالنے والا. سجدے میں بندہ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم میں, جس میں آپ نے فرمایا کہ اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد فاکثر الدعاء, بندہ اپنے رب کے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا, اس لیے سجدے میں زیادہ دعا کیا کرو. سجدہ بندے کو اللہ کے قریب کر دیتا ہے. رکوع میں جو کنیکشن تھا, یہ اس سے بڑا کنیکشن ہے, اس سے بڑا رابطہ ہے, اس سے بڑی قربت. کیا کہتا ہے بندہ؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا, سبحان ربی الاعلی, تمام عیوب سے پاک ہے میرا رب, جو بلند ہے, اعلی ہے. سبحانک اللہم ربنا وبحمدک, اللہم اغفر لی, سبوحا قدوس رب الملائکہ والروح. یہ ساری دعائیں سجدے میں پڑھنے کے تعلق سے احادیث میں موجود ہیں. ان سب دعاؤں میں سے ساری پڑھ لیجیے یا کوئی ایک پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہے, اور اس بات کا اقرار ہے کہ میں خطا کار ہوں,
پاک ہے. یہی تو حضرت یونس علیہ السلام نے کہا تھا جب انہیں مچھلی کے پیٹ میں پہنچ گئے, سمندر کا اندھیرا ہے اور مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا ہے, وہاں کیا کہا تھا انہوں نے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, اے اللہ تیرے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے, لا الہ الا انت سبحانک, اور تیری ذات تمام عیوب سے پاک ہے, ہر برائی سے تیری ذات پاک ہے, ہر کمی سے تیری ذات پاک ہے, تیری ذات کامل ہے. انی کنت من الظالمین, اور بلا شبہ میں ہی ظالم ہوں, میں ہی خطا کار ہوں. تو بندہ جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے تو اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتا ہے اور اللہ رب العالمین سے بخشش مانگتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی کہ سجدے سے سر اٹھائیں تو اللہ اکبر کہیں, بیٹھ جائیں اطمینان سے, جلدی نہ کریں, دوسرے سجدے میں جانے کی جلدی بالکل نہ کریں, بیٹھ جائیں اطمینان سے, ہر ہڈی اپنی جگہ واپس آ جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے, رب غفر لی, رب غفر لی, رب غفر لی, یہ چھوٹی سی دعا ہے, تین مرتبہ پڑھتے تھے, اے اللہ اے میرے رب مجھے بخش دے, اے میرے رب مجھے بخش دے, اے میرے رب مجھے بخش دے. اب جو لوگ ایک سجدہ کر کے بیٹھتے ہیں اور فوراً دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں, وہ اس دعا کی برکت سے اور اس کی اہمیت سے محروم ہو جاتے ہیں. کتنی پیاری دعا ہے, چھوٹی سی. اور ایک اور دعا ہے جسے امام داؤد نے اور امام ترمذی نے بیان کیا ہے, اللہم اغفر لی وعافنی وارحمنی واہدنی وارزقنی واجبرنی. اسے آپ پڑھیں, دونوں سجدوں کے درمیان پڑھنے کی دعا ہے, بڑی عظیم دعا ہے. اور میرے بھائیوں, سب کچھ اپنے لیے مانگتا ہے بندہ, سب کچھ اپنے لیے نماز پڑھنے والا. تو جو آدمی ان دعاؤں کو پڑھے بغیر دوسرے سجدے میں فوراً چلا جاتا ہے, ان دعاؤں کی برکات سے اور ان دعاؤں کی فضیلت سے محروم ہوتا ہے. کیا معنی ہے اس کا, اے اللہ مجھے بخش دے, اللہم اغفر لی, وارحمنی مجھ پر رحم فرما, واجبرنی میری اصلاح فرما, وعافنی مجھے عافیت عطا فرما, واہدنی مجھے ہدایت پر چلا, ورزقنی مجھے رزق عطا فرما, ورفعنی اور میرے درجات کو بلند فرما. یہ کس کے لیے ہے, کسی اور کے لیے نہیں ہے, نمازی اپنے میں یہ دعا کرتا ہے. تو میرے بھائیوں, ان دعاؤں کو یاد کریں اور پڑھیں. یہ نماز مکمل تبھی ہوگی آپ کی جب ان ساری دعاؤں کو پڑھنے کا اہتمام کرتے ہوئے نماز پڑھیں. ورنہ تو نماز اگر دعاؤں سے خالی ہے تو اس کا فائدہ کیا ہے. پھر اللہ اکبر کہہ کے دوسرے سجدے میں جائیے, وہاں بھی وہی دعائیں پڑھنی ہیں, پھر سجدے سے سر اٹھائیے اللہ اکبر کہہ کے, اس طرح ایک رکعت مکمل ہو گئی. دوسری رکعت میں دونوں سجدے کرنے کے بعد بیٹھنا, جسے تشہد کہتے ہیں یا قاعدہ بھی کہتے ہیں, اور یہی عمل آخری رکعت میں کرنا ہے. تین دو والی ہے تو دو میں بیٹھ جانا ہے, تین والی ہے تو تین میں بیٹھ جانا ہے, چار والی ہے تو پھر چار میں بیٹھنا. تین والی میں دو قاعدے ہو گئے, چار والی میں بھی دو قاعدے ہو گئے. اب قاعدے میں کیا پڑھنا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ذکر, جو دعا سکھائی ہے بہت عظیم ہے, التحیات للہ والصلوات والطیبات, السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ.
السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله۔ یہ دعا تشہد میں یا قاعدے میں پڑھنے کے لیے سکھائی گئی ہے، اس دعا کا نام ہے تشہد۔ کیا معنی ہے اس کا؟ اگر صحیح طور پر یاد نہیں ہے تو آج ہی اپنے گھر جا کر یاد کر لیں تاکہ نماز صحیح ہو۔ التحیات للہ، میری زبانی، بدنی، مالی تمام عبادتیں اللہ رب العالمین کے لیے۔ زبان سے آدمی عبادت کرتا ہے، زبان کی عبادت کیا ہے؟ اللہ کا ذکر ہے۔ مالی عبادت کیا ہے؟ اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کرنا ہے۔ بدنی عبادت کیا ہے؟ یہ نماز بدنی عبادت، حج بدنی عبادت، زکات مالی عبادت ہے، فطرہ اور صدقات مالی عبادت ہے، روزہ بدنی عبادت ہے، اور جو کچھ ہم زبان سے پڑھتے ہیں اللہ کی تعریف اور توصیف بیان کرتے ہیں، تسبیحات اور تکبیرات پڑھتے ہیں، وہ سب زبانی عبادت ہے۔ تو التحیات للہ والصلوات والطیبات، میری تمام تر زبانی، بدنی اور مالی عبادات للہ، اللہ ہی کے لیے ہیں۔ السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام سکھایا گیا کہ نبی پر سلام بھیجو، رحمتیں اور برکت کی دعا کرو۔ اس کے بعد پھر اپنے لیے اور تمام صالحین کے لیے، نیک مسلمانوں کے لیے دعا کرو، السلام علینا، اے اللہ ہم پر بھی سلامتی نازل فرما، وعلى عباد اللہ الصالحین، اور تمام نیک بندوں پر سلامتی نازل فرما۔ کتنی پیاری دعا ہے، کتنا پیارا ذکر ہے، یہ نماز کے اندر قاعدے کی حالت میں پڑھنے کا ذکر ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے۔ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ اس سے فارغ ہونے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کرنی، جسے ہم درود کہتے ہیں، اور درود میں بھی توحید کا درس ہے۔ اللہم، کس کو پکار رہا ہے بندہ؟ اللہ کو، اے اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ محمد و آل محمد پر رحمتیں نازل فرما، سلامتی نازل فرما۔ یہاں ایک نقطہ یاد رکھیے، اس درود کے پڑھے بغیر نماز مکمل نہیں ہے، ناقص ہے۔ نماز مکمل نہیں ہے، نماز ناقص ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس دعا کو سکھایا، اور اس میں اپنے ساتھ میں اپنے گھر والوں کو شامل کیا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اے اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی اولاد پر رحمت نازل فرما، سلامتی نازل فرما۔ ہماری نماز یہ درود پڑھے بغیر مکمل نہیں ہوتی۔ کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ ان لوگوں کو آل رسول سے، اہل بیت سے، آل محمد سے محبت نہیں ہے تو وہ جھوٹ بولتا ہے، اس سے بڑا کذاب اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ کچھ لوگ اہل بیت کی محبت کا کاروبار کر رہے ہیں، محبت اہل بیت کے نام سے دکانیں چلا رہے ہیں، وہی اس طرح کے الزامات لگاتے ہیں۔
تو ہماری تو نماز مکمل ہے محمد و علی محمد پر درود پڑھے بغیر. ہم سے زیادہ ان کو ماننے والا کون ہو سکتا ہے؟ ان کی تقریب ان کی تعظیم کرنے والا ہم سے زیادہ کون ہوگا؟ تو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اے اللہ محمد و آل محمد پر سلامتیاں نازل فرما، رحمتیں نازل فرما. کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، جس طرح تو نے ابراہیم اور آل ابراہیم پر اپنی رحمتیں اور اپنی سلامتیاں نازل فرمائی. انک حمید مجید، بلا شبہ تمام تر تعریفیں اور بزرگی تیرے ہی لیے. یہ ایک حصہ ہے درود کا. دوسرا حصہ ہے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد. اے اللہ محمد و آل محمد پر برکتیں نازل فرما. میں اور آپ اللہ کے بندے ہیں، ہم اللہ کے بندے ہیں، عبد ہیں وہ معبود ہے، ہم مخلوق ہیں وہ خالق ہے، ہم دعائیں کرنے والے ہیں وہ دعاؤں کا سننے والا اور قبول کرنے والا ہے. ہم کس سے دعا کر رہے ہیں؟ اللہ سے. اللہم اے اللہ برکتیں نازل فرما. کس پر؟ محمد و آل محمد پر. ہم اپنے نبی کے لیے اور اپنے نبی کی اولاد کے لیے نبی کی تعلیم کے مطابق اللہ سے فریاد کر رہے ہیں. اے اللہ ان پر برکتیں نازل فرما، ان پر رحمتیں نازل فرما، ان پر سلامتیاں نازل فرما. توحید کا درس ہے یہ کہ کس سے مانگو رحمتیں، کس سے مانگو برکتیں؟ اللہ سے مانگو. نبی کے لیے بھی دعا کرنی ہے تو اللہ سے دعا کرو. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کی ذات اور نبی کی ذات ایک نہیں ہے. نبی اللہ کے بندے ہیں، کیونکہ درود سے پہلے ہی اس بات کا اعلان کرا دیا ہے اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، لیکن بندوں میں آپ کا مقام بڑا بلند ہے، اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. ہماری طرح کے بندے نہیں ہیں، ہماری طرح کے بندے نہیں ہیں، ہماری طرح کے بشر نہیں ہیں. بشر ہیں جسمانی طور پر، چہرہ ہے، آنکھیں ہیں، ناک ہے، کان ہے، ہاتھ ہے، جسم ہے، پیر ہے. اور ایک بشر کو جتنی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے زندگی گزارنے کے لیے ساری ضرورتیں آپ کو تھیں، لیکن آپ کا مقام، آپ کا مرتبہ بشر اور انسانوں میں سب سے زیادہ بلند ہے. یہی تو قرآن مجید میں کہا گیا ہے قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد. اے نبی آپ اعلان کر دیجیے، آپ کہہ دیجیے انما انا بشر مثلکم، میں تمہاری طرح انسان ہوں، میں تمہاری طرح انسان ہوں. لیکن مجھ میں اور تم میں فرق یہ ہے کہ میری طرف اللہ کی طرف سے وحی کا نزول ہوتا ہے، میری جانب اللہ وحی بھیجتا ہے. کیا وحی بھیجتا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اور تمہارا الہ اکیلا ہے، ایک ہے. الہکم الہ واحد، تمہارا الہ ایک ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، انسان ہیں، لیکن آپ کا مرتبہ، آپ کا مقام سارے انسانوں سے ارفع اور اعلیٰ ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رحمت و برکت دعا کے بعد پھر اپنے لیے دعا کرنی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا، اللہ کے رسول مجھے کو دعا سکھا دیجیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی اور وہ دعا انہوں نے نماز میں پڑھی. کیا ہے وہ دعا؟
اللهم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی انك انت الغفور الرحیم. اے اللہ میں نے اپنی جان پر بڑا ظلم کیا ہے, تیرے علاوہ کوئی گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا, تو مجھے اپنی طرف سے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما دے, بے شک تو ہی بخشنے والا اور نہایت رحم فرمانے والا ہے. بخاری مسلم میں یہ دعا موجود ہے. اس کے علاوہ بھی دعائیں منقول ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, نماز کی کتابوں میں وہ دعائیں آپ کو ملیں گی, انہیں پڑھیں, ان کا ترجمہ پڑھیں اور ترجمہ دعاؤں کا اپنے ذہن میں رکھ کر جب آپ نماز پڑھیں گے تو اس نماز میں لطف آئے گا, اس نماز میں مزہ آئے گا, اس نماز میں دل لگے گا اور اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کی بندہ زیادہ سے زیادہ کوشش کرے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عقیدہ توحید کو سمجھنے, اس کی باریکیوں کو جاننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر طرح کے چھوٹے بڑے شرک سے ہماری حفاظت فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين فاستغفروه.